www.attableek.com, the reviver of Iman. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المؤمنون وأولئك هم المفلحون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا مات حامل القرآن قال الله تعالى لعرزه يا عرزي لا تأكل جسده قالت العرز يا رب كيف أأكل جسده وفي قلبه كلامك أو كما قال عليه الصلاة والسلام واجب التقریم حضرات علماء کرام بزرگوں بھائیوں دوستوں عزیزوں میں اور آپ جب ہم قرآن کریم کی ابتدا کرتے ہیں تو الحمد شریف کے بعد جو سورت شروع ہوتی ہے اس سورت کا نام سورۃ البقرہ ہے اس سورت کی ابتدا میں تعالیٰ جل شانہ نے جو ارشاد فرمایا میں نے انہی آیات کو تلاوت کیا اور ہمارے عزیزم عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی آیات پر اپنے قرآن کا اختتام فرمایا ویسے قرآن کریم ختم ہو جاتا ہے سورہ ناس پر تو سورہ ناس پر قرآن ختم ہوتا ہے پھر بھی حفاظ کرام الف لام میم ذالک الکتاب کیوں پڑھتے ہیں تراویح میں بھی آپ نے سنا ہوگا کہ والناس پر قرآن ختم ہونے کے بعد پھر الف لام میم ذالک الکتاب سے لے کر آخری رکعت میں پڑھ دیتے ہیں جو بیسویں رکعت ہوتی ہے آخر اس میں حکمت کیا ہے ہمارے اقابر اور صوفیہ نے اس میں حکمت لکھی ہے کہ ویسے سورہ ناس پر قرآن ختم ہو گیا لیکن حافظ قرآن الف لام میم سے پھر فوراً ابتدا کر کے شیطان مردود کو چوکا اور تھپڑ مار رہا ہے جو یہ سمجھ رہا تھا کہ والناس پر اس نے قرآن ختم کر دیا اب میں اس کو ورگلاؤں گا بہکاؤں گا ہٹاؤں گا تاکہ آئندہ قرآن نہ پڑے لیکن حافظ قرآن نے فوراً قرآن کریم کو شروع کر کے اس کو تھپڑ مار دیا کہ تو یہ نہ سمجھنا کہ میں قرآن ختم کر چکا ہوں بلکہ ختم کر کے فوراً شروع کر رہا ہوں یہ حکمت ہے اس کے اندر اس لیے صوفیہ فرماتے ہیں کہ جہاں والناس پر قرآن کریم ختم ہوا پھر حافظ قرآن اپنے قرآن کو شروع کر دیتا ہے حق تعالیٰ جل شانہ وعم نوالہ نے قرآن کریم کی ابتدا میں تین جماعتوں کو بیان فرمایا بہت غور سے چند باتیں سمجھے قرآن کریم کی نسبت پر چونکہ یہ مجلس ہیں اس لیے ہمیں قرآن سے متعلق چند باتیں جاننا ضروری ہے یہی تین صورتیں جو پڑھی گئی جہاں سے ابتدا ہوئی قل هو الله احد اللہ الصمد اس سلسلے میں مفسرین و محدثین نے لکھا ہے کہ اب تعالیٰ جل شانہ نے اس سورت کو کیوں اتارا جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی میں تھے تو اہل مکہ نے اللہ کے حبیب سے سوال کیا تھا کہ ہمارے جتنے معبود ہیں لات عزا منات وغیرہ ان کے تعارف ہیں ان کا نسب موجود ہے کہ ان کا باپ ہے ان کا دادا ہے پردادا ہے تو ان کا پورا نسب موجود ہے ظاہر سی بات ہے وہ مخلوق تھے اور مخلوق کا نسب ہوا کرتا ہے تو ہمارے معبودوں کا نسب موجود ہے بھلا تو جس رب کی دعوت دے رہا ہے اس کا بھی کوئی نسب ہے اس کا باپ کون ہے اس کا دادا کون ہے یہ سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس سوال پر خاموش رہے
اب تعالیٰ جل شانہ و من والہ نے یہ سورت اتاری، سورت الاخلاص اتاری، قل ہو اللہ اتاری، اور اس سورت میں اللہ نے ان لوگوں کا جواب دیا اور یہ کہا کہ پیغمبر آپ ان کو کہہ دیجئے کہ اللہ واحد، اللہ اکیلا ہے، اللہ الصمد وہ نرادھار ہے، اس کو کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بے نیاز ہے، اس لیے کہ نیاز مند ضرورت مند وہ ہوتا ہے جس پر بیماری آتی ہے، جس پر ضعف آتا ہے، جس پر کمزوری آتی ہے، جس کو بھوک کا احساس، جس کو پیاس کا احساس، جس کو گرنے کا اندیشہ، جس کو چوٹ آنے کا اندیشہ، ظاہر سی بات ہے کہ اس کو ضرورت دوسروں کی پڑتی ہے، اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے، اس کو کسی کے آدھار کی سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور ہمارے حضرت شیخ مولانا محمد زکریہ صاحب کاندلوی ثم المحاضر المدنی نور اللہ مرتضیٰ نے ایک مرتبہ اپنی مجلس میں ترجمہ فرمایا، اللہ الصمد اللہ کی ذات بڑی البیلی ہے، پھر شاگردوں سے کہا کہ ارے مجھے پوچھتے نہیں کہ میں نے یہ ترجمہ کیوں کیا، تو شاگردوں نے فرمایا کہ حضرت آپ نے یہ ترجمہ کیوں کیا، تو آپ نے فرمایا البیلی اس معشوق کو کہتے ہیں کہ عاشق ساری زندگی تڑپتا رہے اور معشوق یوں کہیں کہ میں جب چاہوں گی توجہ کروں گی، اس کو البیلی معشوق کہا جاتا ہے۔ فرمایا اللہ جل شانہ بھی اپنے بندوں کو یوں کہہ رہے کہ موت تک پیشانی کو رگڑتے رہو، جب چاہوں گا میں تمہارا سجدہ قبول کروں گا، اس لیے کہ تم میرے محتاج ہو، میں تمہارا محتاج نہیں ہوں، تم میرے حاجت مند ہو، میں تمہارا حاجت مند نہیں ہوں، تم میرے ضرورت مند ہو، میں تمہارا ضرورت مند نہیں ہوں۔ حاجت اور ضرورت میں فرق ہے، اس وقت یہ وقت نہیں ہے، ورنہ فقہی اعتبار سے بھی میں سمجھاتا کہ حاجت کس کو کہتے ہیں، ضرورت کس کو کہتے ہیں، ہم دونوں کو ایک سمجھتے ہیں لیکن فقہا کے وہاں دونوں ایک نہیں ہے، دونوں میں فرق ہے، تو حاجت اور ضرورت میں فرق ہے۔ تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں ساری زندگی تم پیشانی رگڑتے رہو، میں جب چاہوں گا تمہارے سجدے کو قبول کروں گا، اس لیے کہ تم میری حاجت اور ضرورت مند ہو، میں تمہارا حاجت اور ضرورت مند نہیں ہوں، تم میری مخلوق ہو اور میں تمہارا خالق ہوں، تم میرے عابد ہو، میں تمہارا معبود ہوں، تم میرے عبد ہو، میں تمہارا معبود ہوں، اس لیے تمہیں ساری زندگی میرا نیاز مند، میرے سامنے عاجز بن کر کے چلنا ہوگا اور ساری زندگی پیشانی رگڑنا ہوگا۔ تو اللہ الصمد، فرمایا اللہ کی ذات نرادھار ہے، اس کو کسی کے آدھار کی سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ آگے فرمایا لم یلد ولم یولد، تم اس کا نسب پوچھ رہے ہو کہ اس کا باپ کون، اس کا بیٹا کون، اس کا دادا کون، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو پیدا کیا نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، اس کا کوئی نسب نہیں ہے، اس کا کوئی نسب نہیں ہے۔ اسی لیے حضرت الامام محمد ابن اسماعیل بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتاب التفسیر میں ایک جگہ تفسیر کرتے ہوئے لکھ رہا کہ پوری دنیا میں اللہ نے تمام چیزوں کو زوج پیدا کیا، جوڑا پیدا کیا، فرمایا صرف انسانوں میں جوڑ نہیں ہے کہ مرد ہے تو عورت، میل ہے تو فیمیل، اللہ نے ساری کائنات میں میل اور فیمیل پیدا کیے، آسمان ہے تو زمین کو پیدا کیا، اور نظام ایک ہی چلایا اللہ نے کہ مرد کا پانی عورت میں جانے سے بچہ پیدا ہوتا ہے، تو آسمان کا پانی زمین میں جانے سے فروٹ پیدا ہوتا ہے، آسمان کا پانی زمین میں جانے سے درخت پیدا ہوتا ہے، آسمان کا پانی زمین میں جانے سے مختلف چیزوں کو وہ اگاتا ہے، نظام اس رب کریم کا ایک ہی چلا۔ فرمایا کہ ساری کائنات کو میں نے جوڑا بنایا، میل اور فیمیل بنایا، فرمایا کہ اگر کھانا دیکھ لو تو تمہیں دونوں جوڑ نصیب ہوں گے، کلر اور رنگ دیکھ لو تو اس میں بھی تمہیں جوڑا ملے گا، جہاں اللہ نے کروا بنایا تو میٹھا بھی بنایا، خطہ بنایا تو اس کے مقابلے میں دوسری صفت کو بھی بنایا، اور آگے بخاری فرماتے ہیں واللہ فطر، اگر اکیلا کوئی ہو سکتا ہے تو اللہ کی ذات ہے،
اس کا کوئی جورو نہیں ہے, اس کا کوئی ساتھی نہیں ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے. تو بہرحال حق تعالیٰ جل شانہ فرماتے کہ میرا نسب یہ لوگ تمہیں پوچھ رہے ہیں, لم یلد ولم یولد, نہ میں نے کسی کو پیدا کیا, نہ میں کسی سے پیدا ہوا, نہ میری اولاد نہ میرا باپ, اس لیے میرا نسب پوچھنے کی ضرورت نہیں. ولم یکن له کفواً احد, اور کائنات میں ہر معاملے میں پارٹنر ہوں گے, اللہ کہتا ہے میرا کوئی پارٹنر نہیں ہے. ولم یکن له, یہ میں سیدھا سادہ ترجمہ کر رہا ہوں, ولم یکن له کفواً احد, میرا کوئی پارٹنر نہیں. ہمارے اکابر میں ایک عظیم المرتبت محدث گزرے ہیں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے قرآن کریم کی تفسیر لکھی, اس تفسیر کا نام ہے تفسیر ابن قیم. اس میں یہاں ایک عجیب و غریب بات لکھتے ہیں, فرمایا کہ تبت یدا ابی لہب, جو اس کے بعد صورت آ رہی ہے, اس تبت یدا کا خلاصہ اور اس تبت یدا کا شان نزول یہ ہوا کہ جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی دعوت دی اہل مکہ کو, اور یہ فرمایا صفا پہاڑی پر چڑھ کر کے کہ اے لوگوں یہاں آؤ, میں تمہیں کچھ بات بتانا چاہتا ہوں. پھر آپ نے ایک تقریر فرمائی, اور ایک لمبی وہ تقریر ہے, اس تقریر میں آپ نے یہ فرمایا, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, اے لوگوں کلمہ پڑھو, ایمان لے آؤ, میری نبوت کو مانو, ایک اللہ کے قائل ہو جاؤ تو تم کامیاب ہو جاؤ گے. اس موقع پر آپ کا چچا ابو لہب, حقیقی چچا ہے جس نے بچپن میں آپ کو گود میں اٹھایا ہے, آپ سے محبتیں کی ہے, آپ کو بوسا دیا ہے, آپ کو سینے سے لگایا ہے, آپ کی پیدائش پر اتنا خوش ہوا کہ اپنی باندی سویبہ کو آزاد کر دیا کہ میرے گھر پہ میرا بھتیجا پیدا ہوا. لیکن جب نبی نے یہ دعوت دی اور یہ دعوت چلائی تو اس موقع پر ابو لہب دشمن بنا, چچا دشمن بنا, اور یہ یقینی بات ہے کہ حق بات ہمیشہ کڑوی لگا کرتی ہے, ہمیشہ حق بات لوگوں کو بری لگا کرتی ہے. جب چچا دشمن بنا تو اس چچے نے اس مرتبہ ایک بات کہی, تبلک یا محمد علی ہذا جماعتنا, محمد تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے, تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے, تو برباد ہو جائے, کیا تو نے ہم کو اس کے لیے بلایا کہ ہمارے باپ کے دھرم کو چھڑائے, ہمارے باپ کے مذہب کو چھڑائے جو ہم پہلے سے مانتے چلے آ رہے, تیرے ہاتھ برباد ہو جائے, تو خود برباد ہو جائے. اب تعالیٰ جل شانہ اپنے پیارے محبوب کو کوئی بدعا دے کیسے برداشت کر سکتے ہیں؟ صاحب روح المعانی نے لکھا ہے کہ شیر کو اگر کوئی مار دے تو شیرنی برداشت کر لیتی ہے, لیکن اپنے بچے کو کوئی مارے تو شیرنی برداشت نہیں کرتی. اللہ کو گالی دے دو, اللہ کچھ نہیں کرے گا, لیکن محبوب کو کوئی چھیڑے تو اللہ چھوڑنے والا نہیں ہے. یہ مسلم مسئلہ ہے کہ اللہ کو دنیا میں اگر کوئی گالی دے دے, دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو اس کو گالی دے رہے ہیں, اس کو نہیں مان رہے, اس کے ساتھ کفر کر رہے ہیں, اس کے ساتھ شرک کر رہے ہیں, اس کی برائی کر رہے ہیں, اس کے مقابلے پر خدائیت کے دعوے دار بنے ہوئے ہیں, لیکن اللہ ان کو دنیا میں کچھ نہیں کہتا, لیکن اس کے محبوب کو کوئی چھیڑ دے تو اس صورت میں اللہ اس کو چھوڑتا نہیں ہے. تو نے میرے محبوب کو بد دعا دی, اب تعالیٰ جل شانہ نے اس کے اوپر قرآن کریم میں بد دعا اتاری, اور وہ تبت یدا کی شکل میں اتاری. تبت یدا ابی لہب و تب, ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ برباد ہو جائیں, ما اغنا عنہ مالہ وما کسب, اور اس کا مال اس کو کام نہ آئے. سیصلہ نارن ذات لہب, یہ تو زندگی ہے, مرنے کے بعد ہم اس کو جہنم میں داخل کریں گے. جو بھڑکنے والی آگ ہے, صرف اس کو نہیں اس کی بیوی کو بھی, وامرأتہ حمالت الحطب فی جیدہا حبل من مسد, جو لکڑیوں کو اٹھانے والی ہے, نبی کے راستے میں کانٹے والی لکڑیاں بچھایا کرتی تھی, اور فرمایا اس کے گلے میں ہم رسی ڈال دیں گے. تو یہ صورت اس سلسلے میں اتری. ابن قیم رحمت اللہ علیہ یہاں فرماتے ہیں کہ معاملہ تو چچا اور بھتیجے کا تھا, بد دعا تو ابو لہب نے محمد کو دی تھی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بھتیجے کو, تو پھر بد دعا کا جواب بھی حضور ہی کی طرف سے ہونا چاہیے تھا, تو اب یہاں کل آنا چاہیے تھا, اور صورت یوں ہونی چاہیے تھی, کل تبت یدا ابی لہب, پیغمبر آپ بھی بد دعا دے دیجئے. کیا
کہ تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے. آخر اللہ کل کیوں نہیں لایا, پیغمبر کو بیچ میں کیوں نہیں لایا, جبکہ اس سے پہلے تین صورتیں کل سے شروع ہوئی. قل اعوذ برب الناس, قل اعوذ برب الفلق, قل هو الله احد. قل قل کا معنی ہوتا ہے کہہ دیجئے, فرما دیجئے. تو یہاں بھی لانا چاہیے تھا, تبت یدا سے پہلے کیوں نہیں لایا. ابن قیم رحمت اللہ علیہ اس کا جواب دیتے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ یہاں چچا اور بھتیجے کا مسئلہ تھا. اگر اللہ کے نبی کی طرف سے بدعا چلتی تو دنیا میں کوئی امتی نبی کو یوں کہہ دیتا کہ یہ عجیب و غریب نبی ہے, جس چچا نے اس کی پرورش کی, اس کو پالا, اس کو بچپن میں سینے سے لگایا, آج وہ بڑا ہو کر اپنے چچا کو بدعا دے رہا ہے. میرے محبوب, کوئی تم پر انگلی اٹھائے یہ مجھے برداشت نہیں ہے, اس لیے آپ پیچھے سے ہٹ جائیے, ہم براہ راست بدعا اتارتے ہیں. یہیں سے ابن قیم نے ایک نقطہ اور لکھا, فرمایا کہ جس موقع پر موسیٰ علی نبینا علیہ الصلات والسلام فرعون کی دعوت کے لیے چلے تو اب تعالی نے موسیٰ سے فرمایا قولا لینا, نرم بات کرنا, آستین نہ چرانا, بھویں نہ بدلنا, آنکھیں نہ دکھانا, نرم بات کرنا فرعون سے. سوال یہ ہوتا ہے کہ اللہ وہ خدائیت کا دعوے دار ہے, ربوبیت کا دعوے دار ہے, انا ربکم الاعلی وہ کہہ رہا ہے اور آپ کہہ رہے کہ نرم بات کرنا, آہستہ بات کرنا. تو اللہ کی طرف سے گویا کہ ایک الہامی جواب دیا جاتا ہے, اور وہ جواب یہ ہے کہ اے میرے موسیٰ, تو نے بچپن میں اس کے گھر کا نمک کھایا ہے, اسی کے گھر پہ تو بڑا ہوا ہے, فرعون نے تجھے پالا ہے, تیری پرورش کی ہے, اس کے گھر کا تو نے نمک کھایا ہے, اب اگر تو اس کو آنکھ دکھائے گا تو یہ احسان کے خلاف ہوگا. پیغمبروں کو یہ تعلیم دی کہ اپنے محسن کے خلاف نہ کرو, اور یہ تعلیم امت کو بھی دی گئی کہ اے امتیوں, تم بھی اپنے محسن کے خلاف نہ کرو. لیکن آج بیٹا اپنے باپ کا احسان نہیں مانتا, اپنی ماں کا احسان نہیں مانتا, اپنے چچا کا احسان نہیں مانتا, اپنے ماموں کا احسان نہیں مانتا, اپنے بڑے بھائی کا احسان نہیں مانتا. حقیقت یہ ہے کہ احسان فراموشی ہمارے اندر عام ہو چکی ہے. اپنے پیرنٹس اپنے ماں باپ کو ماں باپ تک نہیں سمجھتے ہیں, اور طرح طرح کی باتیں اپنے ماں باپ کے خلاف بھی بول دیا کرتے ہیں. بلکہ میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے سرزمین یو کے پر, ایسے لوگوں کو دیکھا ہے یو کے کی زمین پر جنہوں نے اپنے پیرنٹس کے خلاف مقدمہ کر کے اپنے ماں باپ کو 3 سال تک جیل میں بٹھایا. یہ اولاد کے کارنامے ہیں جو اپنے ماں باپ کو جیل کی سلاخوں کے حوالے کر رہے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ وہاں تو موسیٰ کا مقابل ربوبیت کا دعوے دار مشرک اور کافر, اس کے ساتھ بھی احسان فراموشی سے منع کیا گیا, احسان فراموشی سے منع کیا گیا. تو اور ادھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا کے خلاف کوئی قدم سے اللہ کے حبیب کو منع کیا گیا. تو پھر امتیوں کو تو اس پر اور زیادہ عمل کرنا چاہیے, اور احسان کے خلاف کرنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. بہرحال قل ھو اللہ احد کی صورت اس لیے اتری کہ مکہ والوں نے آپ سے یہ پوچھا تھا کہ اپنے رب کا نسب بتاؤ. مدینے پہنچے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, پھر یہی سوال ہوا کہ اپنے رب کا نسب بتاؤ, تو اللہ کے حبیب پر پھر یہ سورت اتری. اس لیے بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ قل ھو اللہ احد 2 مرتبہ اتری, ایک مرتبہ مکے میں اتری اور ایک مرتبہ مدینہ شریف میں اتری. اور بخاری شریف میں ایک عجیب واقعہ ملتا ہے کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے محلے کے امام تھے. ان کی عادت یہ تھی کہ الحمد و شریف کے بعد پہلے قل ھو اللہ پڑھتے, پھر کوئی اور سورت پڑھتے. یہ ہمیشہ ان کا معمول رہا, ہر رکعت میں پہلے قل ھو اللہ, اس کے بعد کوئی دوسری سورت. محلے والوں نے کہا کہ حضرت آپ یہ کیا کر رہے ہیں, یا تو قل ھو اللہ پڑھے یا کوئی اور سورت پڑھے, آپ ہر رکعت میں پہلے قل ھو اللہ پڑھتے ہیں اور پھر ذمے سورت کرتے ہیں. فرمایا نہیں, میں اسی طرح کروں گا, اگر آپ کو امامت میں رکھنا ہو تو رکھو, ورنہ مجھے علیحدہ کر دو. اب چونکہ ان کی قرآت بہت اچھی تھی, ان کی تلاوت بہت اچھی تھی, اس لیے بھلا ان کو علیحدہ کیسے کرتے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں محلے والے گئے, فرمائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی عادت ہے قل ھو اللہ پہلے پڑھتے ہیں پھر ذمے سورت کرتے, آپ ان کو ہدایت فرمائیں کہ قل ھو اللہ کو چھوڑ دیا کرے. تو اللہ کے حبیب نے صحابی
کو بلایا اور فرمایا تم ایسا کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے فرمایا انی احبہ اللہ کے حبیب، مجھے قلو اللہ سے محبت ہے، مجھے قلو اللہ سے محبت ہے، یہ صورت مجھے بہت پیاری لگتی ہے، اس میں اللہ کی صفات بیان کی گئی ہے۔ تو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبک ایاہا، اس صورت سے تیرا محبت کرنا تجھے جنت میں لے جائے گا، اس صورت سے تیرا محبت کرنا یہ تجھے جنت میں لے جائے گا۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر امام کو نبی نے اجازت دے دی ہو کہ اب تم بھی اپنی مسجدوں میں یہی کرتے رہو کہ پہلے قلو اللہ کرو اور اس کے بعد جو ہے ذم صورت کرو، یہ ان کے لیے خصوصیت تھی جو خاص طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ اس سے ایک اصول بھی نکلا ہے جس کو یہاں ذکر کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال قلو اللہ احد کا نزول اس بنیاد پر ہوا، سورہ ناس اور فلق کا نزول اس بنیاد پر ہوا کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سحر کا مسئلہ ہوا، جادو کا مسئلہ ہوا، جس کے نتیجے میں 40 دن تک آپ پر بڑے حالات رہے، نسیان طاری ہو جاتا تھا، دنیا کے امور کے اندر آپ پریشان تھے، 40 دن تک مسلسل یہ حالات رہے۔ پھر آپ سوئے ہوئے تھے، آپ کے خواب میں دو فرشتے آئے، ایک سر کی طرف ایک پاؤں کی طرف کھڑے رہے اور ایک دوسرے سے گفتگو کر رہے ہیں۔ میں نے کل بھی ایک جگہ بتایا کہ خوب یاد رکھو، نبی جب سوتے ہیں تو ان کا دل بیدار رہتا ہے، ان کا دل جاگتا رہتا ہے، وہی کا ادراک کرتا ہے۔ تو بہرحال یہ فرشتہ پوچھ رہا ہے اس فرشتے سے کہ ان کو کیا ہو گیا ہے، فرمایا کہ ان کو سحر ہے، جادو ہے۔ کس نے کیا؟ فرمایا لبید شاعر نے کیا، جو ایک بڑا شاعر تھا یہودی تھا، اس نے آپ کو جادو کیا۔ کہا کس پر کیا ہے؟ تو ساری گفتگو اللہ کے حبیب سن رہے کہ بال کے اوپر کیا گیا۔ کہا کس جگہ ہے؟ کہا فلا کنویں کے اندر، جس کو بیر دروان کہا جاتا ہے، اس میں ایک پتھر کے نیچے وہ چیز دفن کی ہے۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان باتوں کو سن رہے کیسے اس کا حل ہوگا، تو فرمایا سورہ ناس اور سورہ فلق اس میں 11 آیتیں ہیں، اس کی تلاوت کریں گے تو تعالیٰ ان کے سحر کو ختم کریں گے۔ نبی علیہ السلام صبح میں اٹھے، اس کنویں پر تشریف لے گئے، آپ کے ساتھ صحابہ تھے، اندر میں صحابی کو اتارا، اس پتھر کے نیچے سے ایک بنی ہوئی ایک تصویر جس کا سر بنا ہوا تھا اور ایک ایک جو ہے اس انسان کی شکل کا ڈھانچہ بنایا گیا تھا اور اس پر بال لپیٹے گئے تھے، ان بالوں کو کھولا گیا، اس پر گرہیں لگی تھی، وہ 11 گرہیں تھی۔ اللہ کے حبیب ایک آیت پڑھتے اور ایک گرہ کھولتے، دوسری آیت پڑھتے، 11 آیتیں دونوں صورتوں کی پوری ہوئی اور ادھر 11 گرہیں بھی کھل گئے اور اللہ نے آپ کے سحر کو بھی کھول دیا۔ تعالیٰ جل شانہ نے آپ کے جادو اور سحر کو کھول دیا۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ یہ دونوں صورتیں وہ ہیں کہ اگر انسان اپنے سحر میں اپنے جادو میں اخلاص کے ساتھ یقین کامل کے ساتھ اس کی تلاوت کرے گا، تعالیٰ جل شانہ اس کو نجات عطا فرمائیں گے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پوری زندگی یہ معمول رہا کہ آپ صبح میں سورہ ناس، سورہ فلق اور سورہ اخلاص، ان تینوں صورتوں کو پڑھتے تھے اور اپنے ہاتھ پر دم کر کے اپنے بدن پر یوں پھرا لیا کرتے تھے۔ آخری دن پیر کا، جب آپ دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں، اب آپ کی وفات ہونے والی ہے، اب آپ رخصت ہونے والے ہیں، صبح کا وقت ہے، آپ کی زبان سے پڑا نہیں جا رہا ہے، ذوق اور کمزوری ہے۔ حضرت عائشہ نے فرمایا نبی کا معمول جو پڑھنے کا تھا آج رہ جائے گا، تو حضرت عائشہ نے پڑھا، لیکن جب دم کرنے کی باری آئی تو نبی کے ہاتھ لیے اور نبی کے ہاتھ پر دم کیا اور عائشہ نے فرمایا نبی کے ہاتھ میرے ہاتھ سے افضل ہے، اللہ کے نبی کے ہاتھ میرے ہاتھ سے افضل ہے۔ آپ کے ہاتھ پر دم کیا اور دم کرنے کے بعد آپ کے ہاتھوں کو بدن پر پھیر دیا گیا۔ ہماری جسمانی صحت بھی قرآن کریم میں بیان کی گئی، ہماری روحانی صحت بھی
قرآن کریم میں بیان کی گئے، ہمارا جسمانی علاج بھی قرآن میں دیا گیا اور روحانی علاج بھی قرآن میں دیا گیا، اگرچہ قرآن کریم کا نزول اصلاً یہ روحانی علاج کے لیے ہوا ہے، قلب کو بنانے کے لیے ہوا ہے، انسانی زندگی کی صلاح و فلاح کے لیے ہوا ہے، لیکن اگر کوئی انسان اس میں جسمانی صحت کو تلاش کرے گا رب تعالیٰ اس کو وہ بھی عطا فرمائیں گے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرمایا کہ رات میں سورہ بقرہ کی آخری دونوں آیتوں کو پڑھ کر کے انسان سو جائے گا، صبح تک فرشتے اس کی حفاظت کرتے رہتے ہیں۔ روایت میں ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس مکان کے دروازے کو بسم اللہ پڑھ کے بند کیا گیا، اس دروازے کو نہ چور کھول سکتا ہے، نہ ڈاکو کھول سکتا ہے، نہ شیطان کھول سکتا ہے، نہ جن کھول سکتا ہے۔ تا حضرت علی کی سوانح اور سیرت میں اور آپ کی زندگی میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ جس دن حضرت علی کا انتقال ہوا کوفہ کے اندر، رات میں ایک بچہ باہر بیٹھ کر رو رہا تھا، ایک بہت بڑا بلّا، بڑا کیٹ، بڑا بلّا، وہ اس بچے کے پاس گیا اور اس سے باتیں کرنے لگا، کیوں رو رہا ہے تو؟ اس نے کہا میرے باپ نے مجھ کو مار کر نکال دیا، میں بھوکا ہوں، صبح سے میں نے کچھ کھایا نہیں۔ تو وہ بلّا پوچھنے لگا کہ تیرا مکان کون سا؟ اس نے کہا وہ میرا مکان ہے۔ کہا میں تیرے مکان سے کھانا لے آؤں؟ کہا جاؤ اور میرے لیے کھانا لے آؤ۔ وہ بلّا گیا اور واپس آیا اور اس نے کہا میں تیرا دروازہ نہیں کھول سکتا، اس لیے کہ تیرے باپ نے بسم اللہ پڑھ کے بند کیا ہے اور میں شیطان ہوں۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوانح میں اور آپ کی وفات کے موقع پر اس واقعے کو لکھا ہے۔ بہرحال قرآن کریم میں ہمارے لیے جسمانی شفا بھی ہے، جسمانی صحت بھی ہے، اگرچہ قرآن کریم کا نزول ہماری روح کی شفا کے لیے، صحت کے لیے، اپنے دل کو بنانے کے لیے۔ ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوى ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماکثین فیہ ابدا وینذر الذین قالوا اتخذ اللہ ولدا۔ تو بہرحال میرے بھائیو، قرآن کریم کی ابتدا میں حق تعالی جل شانہ نے تین جماعتوں کو بیان فرمایا۔ پہلی جماعت کا تذکرہ الف لام میم سے لے کر اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون پر ختم ہوا۔ دوسری جماعت کا تذکرہ قرآن میں شروع کیا، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم۔ یہاں سے دو آیتوں کے اندر دوسری جماعتوں کا تذکرہ، جن کو اللہ کے باغی بندے کہے جاتے ہیں، نافرمان کہے جاتے ہیں، مشرک کو کافر کہا جاتا ہے، ان کا تذکرہ، اور پھر تیسری جماعت کا تذکرہ۔ اس کے بعد کی آیت، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ۔ اس کے اندر اللہ نے تیسری جماعت کو بیان کیا، جن کو منافقین کہا جاتا ہے، جن کو دوغلی پالیسی والے کہا جاتا ہے، جن کو دو رخے کہا جاتا ہے، جو کبھی ادھر کی ہوا پر چل پڑتے ہیں، جو ادھر کی ہوا پہ چل پڑتے ہیں۔ ان کی تعریف میں ہاں آپ کے لیے بھی، ان کی تعریف میں ہاں آپ کے لیے بھی، جو عبداللہ ابن ابی کی اولاد ہے، جو اس کی ذریت اور نسل ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ، یہاں سے ذکر کرنا اور بہت دور تک پھر اس کو ذکر کرتے چلے گئے۔ قرآن کریم نے یہ تین جو حصے فرمائے، یہ تین جماعتوں کو جو بیان فرمایا، یہ کسی قومیت کی بنیاد پر نہیں کہ یہ عرب ہے اور یہ عجم ہے، یہ علاقائیت کی بنیاد پر نہیں کہ یہ مشرق کے ہیں اور یہ مغرب کے ہیں، یہ کسی رنگ و نسل کی بنیاد پر نہیں کہ یہ کالے ہیں اور یہ گورے ہیں، یا یہ فلا نسل کا ہے اور یہ فلا نسل کا ہے۔ اللہ کی یہ تقسیم علاقائیت کی بنیاد پر نہیں، قومیت کی بنیاد پر نہیں، رنگ و نسل کی بنیاد پر نہیں، یہ تقسیم صرف اور صرف اللہ کی توحید اور اللہ کی بغاوت کی بنیاد پر ہے۔ جو اللہ کو ماننے والا، اس کا موحد ہے، اس کو الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب سے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون پر بیان کیا، اور دوسری جماعت جو اللہ کی باغی اور نافرمان، جو اس کی بغاوت پر اتری ہوئی ہے، جو اس کا کھا کر دوسروں کو سجدہ کر رہی ہے، جو اس کا کھا کر دوسروں کے سامنے پیشانی رکھ رہی ہے، اس کا ذکر ہوا، اور تیسرا ان لوگوں کا جو زبان سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے،
دل میں ان کے وما ہم بے مؤمنین ایمان نہیں ہے ان کا تذکرہ کیا بگننگ قرآن میں اور قرآن کی ابتدا میں حق تعالیٰ نے ان تینوں جماعتوں کو بیان کر کے اپنے بندوں کو اور بندیوں کو اس بات کی تعلیم دی کہ فیصلہ تم ہی کر لینا کہ تم کس جماعت میں جاؤ گے جماعت اول میں جماعت ثانیہ میں یا جماعت ثالثہ میں تم کون سی جماعت میں جاؤ گے پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے صرف جماعتیں نہیں بتائی بلکہ اس کے ساتھ عقل سلیم بھی عطا فرمائی انسان کو شعور بھی عطا فرمایا وجدان بھی عطا فرمایا پھر اس پر بھی بس نہیں فرمایا حق تعالیٰ نے اپنی توحید کو سمجھنے کے لیے دنیا میں دلائل بھی دیے اور اتنے سارے دلائل دیے وفی انفسکم افلا تبصرون حضرت الامام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تفسیر میں ایک عجیب و غریب بات ذکر فرماتے ہیں فرمایا چھوڑ تو سارے دلائل کو صرف اسی کو دیکھ لے کہ لکوڈ بھی یہیں سے جا رہا ہو اور جسم والی چیز بھی یہیں سے جا رہی ہے دونوں کو کھانے کے لیے پینے کے لیے ایک جگہ لیکن نکلنے کے لیے دو جگہ بنائی اس لیے کہ اگر ایک جگہ رکھتا اللہ تعالیٰ تو اس صورت میں ہر وقت لکوڈ نکلتی رہتی نتیجہ یہ ہوتا تو کبھی پاک نہیں ہو سکتا تھا اس لیے اللہ نے دو جگہ بنائی اسی پر غور کر لے تو تیرا رب سمجھ میں آ جائے گا امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے بہت زبردست دلیل پیش فرمائی ہے وفی انفسکم افلا تبصرون کے ذریعے سے وفی انفسکم افلا تبصرون کی تفسیر کے اندر تو بہرحال اللہ جل شانہ نے ہمیں عقل سلیم بھی عطا کی ادھر دوسرا ہمیں دو راستے بھی بتائے وہدیناہ النجدین فلقتحم العقبہ وما ادراکم العقبہ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہر دور میں انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کو بھی بھیجا جو ہماری رہنمائی کرتے ہیں جو ہمیں راستہ بتاتے ہیں جو ہماری صحیح تربیت فرماتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ کتابوں کو بھی عطا فرمایا انہی کتابوں کے اندر معظم ترین کتاب اور اعلیٰ درجے کی کتاب وہ ہے جس کو میں اور آپ قرآن کریم کہتے ہیں فرقان حمید کہتے ہیں اور یہ عجیب الغریب کتاب حق تعالیٰ نے اس امت کو عطا فرمائی ہے روایتوں میں ہے کہ حق تعالیٰ نے ساری کتابوں کا خلاصہ کل کتابیں 104 آئیں ساری کتابوں کا خلاصہ چار کتابوں میں رکھا تورات زبور انجیل اور قرآن پھر ان تینوں کتاب کا خلاصہ قرآن کریم میں اللہ نے رکھا اور قرآن کریم کا خلاصہ سورہ فاتحہ میں رکھا اس لیے کہ قرآن آیا ہے اللہ کو ملانے کے لیے ایاک نعبد وایاک نستعین اس کے اندر پورا قرآن آ گیا اور فخر الدین رازی نے لکھا کہ پورا قرآن بسم اللہ کی با میں آ گیا اس لیے کہ با کا معنی عربی زبان کے اعتبار سے ملانا ہوتا ہے اور قرآن کا بھی یہی مقصد ہے کہ اللہ سے ملایا جائے معلوم ہوتا ہے بسم اللہ کے با میں پورا قرآن اللہ نے سمو دیا اور اللہ نے داخل کر دیا یہ عظیم المرتبت کتاب حق تعالیٰ جل شانہ نے مجھ کو اور آپ کو عطا فرمائی ہے جس کا حفظ یہ اس امت کی خصوصیت ہے تورات کا حفظ نہیں ہوتا تھا زبور کا حفظ نہیں ہوتا تھا انجیل کا حفظ نہیں ہوتا تھا قرآن مقدس کا حفظ ہوتا ہے اور پھر حافظ قرآن جو بچے ہوتے ہیں بعض بعض تو وہ بچے ہیں جو اتنی کم عمری کے اندر حافظ ہو جاتے ہیں کہ ہمیں تعجب ہوتا ہے کہ اتنی کم عمری میں بچہ کیسے حافظ ہوا میرا ابھی ایک مہینہ قبل ہمارے گجرات میں ایک جگہ جانا ہوا تو ایک بچے کو میرے پاس لائے وہ پہلے عالم بنا اس کی عمر اس وقت 21 سال کی ہے اور اس سال وہ درجہ حفظ کے اندر بیٹھا اور 95 دن کے اندر حافظ قرآن ہو گیا 95 دن کے اندر عالم بننے کے بعد پھر وہ حافظ قرآن ہوا اور 95 دن کے اندر حافظ قرآن بن گیا ایک بچے کو میرے پاس لائے جو 7 سال کے عمر میں حافظ قرآن ہو گیا اس کے استقبال میں جلسہ رکھا تھا اور بھی بہت سارے بچے حافظ ہوئے تھے بہرحال ان بچوں کا جلسہ تھا جب اس بچے کا نام آیا اور پھر آپ تعجب کرو گے اس بچے کا حال یہ ہے کہ اس کا والد کینسر کی بیماری میں انتقال کر چکا ہے اس کی والدہ جھوپڑ پتی میں رہتی ہے اور دوسروں کے گھروں کے برتن کو صاف کرتی ہے اور مالک کریم ایسے غریب گھرانے سے حافظ قرآن کو پیدا کرتا ہے
حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دین کی حفاظت کے لیے نہ دولت کا محتاج ہے، نہ عمر کا محتاج ہے، نہ پیسوں کا محتاج ہے. وہ اپنے دین کی حفاظت غریبوں سے بھی کرائے گا، وہ اپنے دین کی حفاظت گرے ہوئے سے بھی کرائے گا، وہ اپنے دین کی حفاظت چھوٹی عمر کے بچوں سے بھی کرائے گا. اور جب اس بچے کا نام آیا اور وہ اپنا انعام اور اپنی سند لینے کے لیے کھڑا ہوا، تو اس پر جو انعام کی بوچھار ہوئی تو اس نے اپنے کفنی کے دامن کو، کرتے کے دامن کو یوں بھر لیا، لوگ پیسے ڈالتے چلے گئے. میں نے اس وقت کہا، بیٹے قرآن کی برکت سے دنیا میں اللہ نے تیری گود بھر دی، اگر عمل کرے گا تو اللہ جنت سے بھی تیری گود کو بھر دے گا. اگر تو اس قرآن پر عامل بن جائے، اس قرآن کے تقاضوں کو پورا کرنے والا بنے، اس قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ طریق پر حفاظت کرنے والا بنے، تو بہرحال یہ قرآن کریم اس امت کی خصوصیت ہے. اب تعالیٰ جل شانہ چھوٹے بچوں کو بھی اپنے قرآن سے نواز دیتا ہے، بلکہ ان معصوموں کو نوازتا ہے جن پر ماں باپ بھی اعتماد نہیں کرتے. کبھی کبھی پیرنٹس اعتماد نہیں کرتے، ماں باپ کو کہیں جانا ہے، اپنے بچے کو کہتے ہیں بیٹا ہم دو دن کے لیے باہر جا رہے ہیں اور تم یہاں رہ رہے ہو، تمہارا مدرسہ ہے، اسکول ہے، تو تم تایا کے وہاں چلے جانا، چچا کے وہاں چلے جانا، ماموں کے وہاں چلے جانا. اب بچہ یوں کہے کہ ابا جی گھر کی چابی دے جاؤ، میں اسکول مدرسے سے آؤں گا، گھر میں رہوں گا. تو ابا کہتے ہیں بیٹا تم چھوٹے ہو، چابی گم کر دو گے. بیٹا تم چھوٹے ہو، کوئی چور آ جائے گا. جن بچوں پر ماں باپ اعتماد نہیں کرتے، ان بچوں کے دل پر اللہ قرآن اتار کر کے اعتماد کر رہا ہے، ان کے سینوں پر تعالیٰ جل شانہ قرآن کریم کو اتار رہا ہے. تو بہرحال میرے بھائیوں، قرآن کریم کیا حفظ، یہ اس امت کی خصوصیت ہے جو خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عطا فرمایا. قرآن کے فضائل مناقب اپنی جگہ، حضرت الامام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے احیاء العلوم کی جلد اول کے اندر ایک روایت نقل فرمائی، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما من شفیع عند اللہ تبارک و تعالی افضل منزلۃ من القرآن لا نبی ولا ملک. فرمایا کہ اللہ کے نزدیک قرآن کریم کی جو سفارش ہوگی وہ کوئی نبی بھی نہیں کر سکتا، کوئی فرشتہ بھی نہیں کر سکتا. یہ قرآن کریم کی فضیلت. ترمذی شریف میں روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ما یتقرب العباد الى اللہ تبارک و تعالی بمثل ما خرج من اللہ تبارک و تعالی قال ابو النذیر القرآن. فرمایا کہ اللہ کی خوشنودی، رضا اور تقرب حاصل کرنے کے لیے اس سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہو سکتی کہ تم اس قرآن کو پڑھو جو اللہ کے اندر سے نکلا ہوا ہے، اللہ بولا ہے. اسی لیے ہماری کتاب کو، جو ہماری کتاب ہے اس کو کلام کہا جاتا ہے، اور اگلی ساری کتاب تورات، زبور، انجیل، ان سب کو کتاب کہا گیا. کتاب اور کلام میں فرق ہے، وہ سب کتاب اللہ تھی اور ہمارا قرآن کلام اللہ ہے. فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ کتاب کا معنی لکھا ہوا ہونا، اگلی ساری کتابیں اللہ نے لکھ کر بھیجی تھی، اور قرآن کیا ہے؟ اللہ خود بول کر بھیجا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے جو چیز خود بول کر بھیجی وہ اس کے اندر سے نکلی ہوئی چیز ہے، اور جو اندر سے نکلی ہوئی چیز ہے وہ ہزاروں کوششوں کے باوجود بدلی نہیں جا سکتی ہے. یہی وجہ ہے کہ جو چیز لکھی ہوئی ہے اس میں تو کوئی آگے پیچھے کر سکتا ہے، بدل سکتا ہے اس کے مطلب کو، الفاظ کو. اسی لیے تورات کو بدل دیا گیا، انجیل کو بدل دیا گیا، زبور کو بدل دیا گیا، لیکن قرآن کریم 1439 سال ہو چکے ہیں، ایک زبر زیر پیش کو، ایک ضمہ فتحہ کسرہ کو، ایک حرف کو کوئی بدل نہیں سکا. آج 1400 سے زائد سال ہو چکے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ فون ہے جس میں میری بات ریکارڈ ہو رہی ہے، تو کوئی میری لکھی ہوئی بات کو تو بدل سکتا ہے، لیکن میری بولی ہوئی بات کے اندر کسی اور کے ذریعے سے بدلنا چاہے تو نہیں بدل سکتا. اللہ کا قرآن کلام اللہ ہے، قیامت تک اس کو کوئی بدل نہیں سکتا.
پھر اب تعالیٰ جل شانہ کے اس کلام پاک کے بعد میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جمیع العلوم فی القرآن ولیکن تقاصر عنہ افہام الرجال. سارے علوم قرآن میں موجود ہیں, سارے علوم قرآن کریم میں موجود ہیں, لیکن ہمارے دماغ ہماری عقلیں وہاں تک پہنچ نہیں سکتی ہے. 1400 سال پر صحابہ نے مسائل مستنبط فرمائے, پھر تابعین نے مستنبط فرمائے, پھر تبع تابعین نے, پھر اولیاء کرام نے, پھر مشائخ نے, پھر محدثین نے. آج 1400 سال کے بعد بھی اسی قرآن سے جتنی ٹیکنالوجی اور سائنس ترقی کرتی جا رہی ہے اور جتنے نت نئے مسائل پیدا ہوتے جا رہے ہیں, ان تمام مسائل کا حل اسی قرآن کریم کے اندر سے ہے, اور اسی قرآن کریم کے اندر سے ان مسائل کو حل کیا جا رہا ہے, اور آئندہ بھی جتنے مسائل پیدا ہوں گے ان تمام کا حل اسی قرآن کریم سے ہونے والا ہے. تو اس قرآن کے اندر جمیع العلوم فی القرآن ولیکن تقاصر عنہ افہام الرجال, سارے علوم اس کے اندر موجود ہے لیکن ہماری عقلیں وہاں تک پہنچ نہیں سکتی. کسی نے سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے فرمایا کہ حضرت کلام بات قرآن کی مجھے سمجھ میں نہیں آتی. حضرت نے فرمایا قرآن کی ساری باتیں کھلی ہوئی ہے, تیری عقل کا فطور ہے کہ تو سمجھ نہ پایا. اور ساری باتیں ہم سمجھ بھی کیسے پائیں گے, وہ لامحدود ذات ہے, اور یہ لامحدود ذات کے علم ہے. بہرحال قرآن کریم کی فضیلت اپنی جگہ پر بڑی زبردست ہے. قرآن کریم کی تلاوت کا بھی اللہ نے ہم کو حکم دیا, اتلو ما اوحی الیک من الکتاب, اتلو ما اوحی, پیغمبر کو کہا جا رہا اس کی تلاوت کرو. آج لوگ بہت سارے کہہ دیتے ہیں نا صرف الفاظ پڑھنے سے کیا ہوتا ہے, معانی کو سمجھو. ارے نبی معانی جانتا تھا, اس پر قرآن اتر رہا تھا, اس کے باوجود اس نبی کو کہا گیا اتلو ما اوحی الیک من الکتاب, اے پیغمبر جو آپ پر قرآن اتارا گیا اس کی تلاوت کرو. نبی کو کہہ کر امت کو بتایا گیا تم بھی قرآن کی تلاوت کرو. آج ہم علماء کی بھی غفلت ہے, معاف فرمائیں, ہم علماء کی بھی غفلت ہے کہ ہم قرآن کریم کی تلاوت نہیں کرتے. کوئی کہتا ہے میں تدریس سے تھک گیا, کوئی کہتا ہے میں پڑھا کر تھک گیا, کوئی کہتا ہے میں تبلیغ سے تھک گیا, کوئی کہتا ہے میں گشت سے تھک گیا. وہ مبلغ جو فضائل قرآن کو فضائل اعمال میں دو دو گھنٹے سنا رہا ہے لیکن تلاوت قرآن کا موقع آتا ہے تو قرآن نہیں پڑھ رہا. ہماری کوتاہیاں ہیں, ہم بھی اپنے آپ کو تدریس کا بہانہ بنا کر, ذمہ داریوں کا بہانہ بنا کر قرآن کریم کی تلاوت سے دور رہتے ہیں. میں علماء سے بھی اور آپ سب سے درخواست کروں گا روزانہ اپنا معمول بناؤ قرآن کریم کا, ایک پارہ, دو پارہ, تین پارہ, جتنا اپنے بس میں ہو. میں عورتوں سے بہنوں سے بھی کہوں گا قرآن کریم کا معمول بناؤ جتنا ہو سکتا ہے. اتلو ما اوحی الیک من الکتاب کی تفسیر میں قاضی بیضاوی ایک بہت بڑے مفسر ہے, وہ تفسیر کرتے ہوئے لکھتے ہیں یتقرب الی اللہ تعالی بالتلاوت, تمہیں اللہ کی قربت ملے گی تلاوت سے. آگے سنو, آگے کیا فرمایا, فرمایا والتحفظ بالالفاظ, اس کے الفاظ کی حفاظت ہوگی تلاوت سے. اور آگے فرمایا واستکشاف المعانی, اور تلاوت سے اللہ تجھ پر معانی کو بھی کھولے گا. یہ تلاوت سے فوائد ہے, تو ہمیں چاہیے کہ ہم تلاوت کریں. آپ نے نام سنا حضرت شیخ مولانا محمد زکریہ صاحب قادلوی سمت محاضر المدنی نفر اللہ مرکزہ, آپ علم میں اشتغال رکھتے تھے, آپ نے اوجز المسالک لکھی, آپ نے بذل المجہود لکھی, آپ نے جزء حجۃ الوداع لکھی, آپ نے فضائل اعمال لکھی, اس کے علاوہ چھوٹی موٹی بہت ساری کتابیں لکھی, اور اوجز المسالک کے لکھنے میں ہم نے اپنے بڑوں سے سنا کہ آپ دوپہر سے کتابوں کے ڈھیر میں بیٹھ جاتے تھے, پنکھا نہیں تھا, صرف دو کمرے تھے جس میں آپ نے زندگی گزاری, اور انہی دو کمروں میں اکابر کی آمد بھی ہوتی تھی. وہاں عبد القادر رائے پوری بھی بیٹھتے تھے, وہاں حسین احمد مدنی بھی بیٹھتے تھے, وہاں دیگر اکابر بھی بیٹھا کرتے تھے. اور حضرت کا حال یہ تھا کہ جب کتابیں لکھنا شروع کرتے تو اوپر کا کرتا نکال لیتے, ایک لنگی قریب میں رکھ لیتے, اور جب آپ کو بہت گرمی لگتی تو اپنی لنگی سے ذرا سی ہوا دے دیتے, اور پسینہ نکلتا تو اپنے بدن کو پوچھ لیا کرتے. دیکھنے والوں نے بتایا شام تک میں آپ کی لنگی اس طرح تر ہو جاتی تھی جیسے پانی میں ہم رومال کو تر کر لیتے. اور اسی عالم میں
آپ اوجز المسالک کو لکھتے تھے اور پھر اس کے ساتھ حضرت شیخ کے معمولات میں لکھا ہے کہ ان سارے مشاغل کے ساتھ حضرت روزانہ 8 پاروں کی تلاوت کرتے تھے. آپ انداز لگائیں یہ ہمارے اقابر ہیں, اولائی کہابائی فقینی بمثلی, یہ ہمارے بڑے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بڑوں کے نقش قدم پر تلاوت قرآن کو حرز جان بنائیں, اپنا معمول بنائیں قرآن کریم کی تلاوت کا. بہرحال یہ تو قرآن کریم کے فضائل اور مناقب ہوئے, اس کے ساتھ ساتھ جو حافظ قرآن ہے اس کے اپنے فضائل مستقل اپنی جگہ ہے. میں نے حدیث شریف پڑھی, اس روایت کو علی متقی رحمت اللہ علیہ نے کنز المال میں نقل فرمایا, اذا مات حامل القرآن قال اللہ تعالی لعرضه, جب حامل قرآن حافظ قرآن عالم قرآن مرتا ہے تو اللہ زمین سے کہتا ہے, یا عرضی لا تاکل جسدہ, اے زمین تو اس کے جسم کو نہ کھانا. تو زمین کیا کہتی ہے, قالت العرض یا ربی کیف آکل جسدہ وفی قلبہ کلام, اے اللہ میں اس کے جسم کو کیسے ٹچ کروں, اس میں تو تیرا قرآن موجود ہے. یہ حفظ قرآن کی فضیلت ہے کہ جو حافظ قرآن اور عالم قرآن اور عامل قرآن ہوتا ہے, تعالیٰ جل شانہ زمین پر اس کے جسم کو حرام کر دیتا ہے. اور اس کے علاوہ حافظ قرآن کے فضائل روایتوں میں بھرے پڑے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, من یقرأ القرآن ویتتعتع, جو قرآن پڑھتا ہے ہتلے پن کے ساتھ, زبان کھلتی نہیں, لکنات ہے اور تعتع اور فاقفا اتک اتک کر پڑھتا ہے, لیکن قرآن کے محبت پہ جب پڑھتا جاتا ہے تو فرمایا, فلہو اجران, اللہ کہتا ہے میں تلاوت کا بھی ثواب عطا کروں گا اور اس کی مصیبت کا بھی ثواب عطا کروں گا, اس کی تکلیف کا بھی ثواب عطا کروں گا. تو حفظ قرآن کے اپنے فضائل ہیں. قیامت کے دن حافظ قرآن کو کہا جائے گا, اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا, اے انسان اے حافظ قرآن, قرآن کو پڑھتا جا اور چڑھتا جا جیسے تو دنیا میں پڑھتا تھا, جہاں تیرا قرآن پورا ہوگا وہاں جنت کا تجھے مقام ملے گا. کتنی بلندی ملے گی, کتنی بلندی اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائیں گے, اس کے ماں باپ کے سر پر جو تاج پہنایا جائے گا. تو بعض لوگ یہ سمجھ لیں گے کہ شاید یہ نبی ہیں, لیکن بتایا جائے گا یہ نبی نہیں ہے, یہ حافظ قرآن کے والد ہیں. یہ ان کو مقام, جب والدین اور پیرنٹس کو یہ مقام مل رہا ہے تو خود حافظ قرآن کو کتنا بڑا مقام ملے گا. ہمارے حضرت شاہ وصی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ جو ہمارے اقابر میں سے گزرے ہیں, مجذوب الحال تھے. ہم نے اپنے بڑوں سے حضرت مولانا ابرار صاحب دنیاوی رحمت اللہ علیہ جو مولانا کے استاد ہوتے ہیں, مجھ سے بڑی شفقت و محبت, بلکہ حضرت جب بیمار پڑے تو بیان کے لیے مجھے ساتھ لے جاتے تھے. حضرت نے میرے سامنے فرمایا ایک مرتبہ کہ حضرت شاہ وصی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ جب مجلس میں جوش میں آ کر کسی کے سر پر ہاتھ مارتے تھے تو لوگوں میں مشہور تھا کہ اللہ اس کو ولایت نصیب کرے گا. یہ ان کی کرامت تھی, یہ ان کی کرامت تھی. لوگ ان کے ہاتھ چومتے تھے تو حضرت فرماتے تھے, چوم لو جتنا چومنا ہے, میں ایسی جگہ مروں گا کہ تمہیں میری قبر کی مٹی بھی نہیں ملے گی. ایسا ہی ہوا. حضرت حج میں گئے تھے, حج سے واپس ہو رہے تھے, پانی جہاز سے واپسی ہو رہی تھی, راستے میں آپ کا انتقال ہو گیا تو لکڑی کی پیٹی میں آپ کو رکھ کر کے سمندر میں آپ کو اتار دیا گیا. آپ نے اس کی طرف اشارہ کیا تھا کہ میں اسی جگہ مروں گا کہ تمہیں میری مٹی بھی نصیب نہیں ہوگی. بہرحال یہ صاحب کرامت بزرگ ہیں. شاہ وصی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, اپنی اولاد کو قرآن پڑھاؤ, اپنی اولاد کو دین پڑھاؤ, اپنی اولاد کو حدیث نبوی پڑھاؤ, ان میں دینداری پھونکو. دنیا پڑھانے سے کوئی منع نہیں کرتا, لیکن دنیا سے پہلے ان کو دین پڑھاؤ, پھر دین کے ساتھ دنیا ہے, پھر لوئر بناؤ, پھر ڈاکٹر بناؤ, پھر آپ جس فیلڈ میں چاہے اس کو داخل کرو, کوئی انکار نہیں کرتا, لیکن پہلے اس کو دین پڑھا دو. یہ دین کا فائدہ کیا ہوگا, ہمارے مرنے کے بعد کم سے کم یہ حصہ ثواب تو کرے گا, قل ھو اللہ پڑھ کے تو بخشے گا. اور شاہ صاحب فرماتے ہیں, اگر تم نے اپنی اولاد کو دین نہیں پڑھایا اور ساری دنیا پڑھائی تو خطرہ ہے اس بات کا کہ تمہاری اولاد تمہاری قبروں سے گزرے گی اور ان کو یہ بھی پتا نہیں ہوگا کہ میرے باپ کی قبر کہاں ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں, ایسے واقعات
چونکہ چھوٹی سی عمر میں اللہ نے دنیا کے کونے کونے میں پہنچایا. میں نے ایسے واقعات بھی دیکھے ہیں کہ باپ کا انتقال ہوا اور بیٹا امریکہ میں ایک بہت بڑے ہاسپیٹل کے ڈاکٹروں کا صدر ہے اور اس کو اطلاع دی گئی کہ تمہارے باپ بہت بیمار ہے, آخری حالت میں چل رہے, آپ آ جائیں. اس نے کہا آئی ایم ویری بزی, میں بہت بزی ہوں اس وقت. موت کا وقت آیا, پھر اطلاع دی گئی تو کہا کہ انتقال ہو گیا, اب تو آ جائے. کہا میں نہیں آ سکتا ہوں, آپ لوگ دفن کر دیں, جو خرچہ ہوگا وہ میں دے دوں گا. تو اس کے چچا نے یوں کہا, میرا بھائی تیرے خرچے کا محتاج نہیں, تیرے کندھے کا محتاج تھا, تیرے پیسوں کا محتاج نہیں. لیکن چونکہ اس بچے کو دین کی تعلیم نہیں ملی تھی. اور ایک واقعہ میرے اوپر اسی آپ کی کنٹری سے ایک مرتبہ فون آیا تھا ایک عورت کا جس کی عمر 80 سال کے قریب ہے, انتقال ہو گیا اس عورت کا. اس عورت نے مجھے دعا کے لیے ہندوستان فون کیا اور یہ کہا کہ مولانا میں پاگل نہیں ہوں, میرا بچہ جو ہے ڈاکٹر ہے اور ایک گوری عورت سے نکاح کیا ہے, اس کو اسلام اس نے قبول کیا, اس سے نکاح کیا ہے, لیکن وہ مجھے گھر میں رکھنا نہیں چاہتی. اس لیے اس نے میرے بچے کو یہ پڑھایا کہ تیری ماں جو ہے وہ مینٹل پرابلم میں ہے اور اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے. میرے بچے نے فیصلہ کر لیا ہے کہ مجھے مینٹل ہاسپٹل میں داخل کرنے والا ہے. مولانا میں پاگل نہیں ہوں, میرے لیے آپ دعا فرمائیں, میں تہجد گزار عورت ہوں, میری فرض نماز نہیں چھوٹتی. اب مجھے خطرہ یہ ہے کہ اس ہاسپٹل میں جانے کے بعد حلال و حرام کھانے کا فرق نہیں ہوگا, مجھے دوائی پلائی جائے گی جس کے نتیجے میں میری نمازوں کے خطرات میرے سر پر منڈلا رہے. دعا فرمائیں کہ میرا اللہ تعالیٰ کوئی حل فرما دے. آخری جملہ جو اس عورت نے روتے ہوئے مجھے کہا وہ یہ تھا, مولانا قصور میرا یہ ہے, میں نے اپنے بچے کو دنیا پڑھائی دین نہیں پڑھایا. اپنی اولادوں کو دین پڑھاؤ, انہیں قرآن پڑھاؤ, انہیں حدیث پڑھاؤ. ہمارے ہندوستان میں ایک علاقہ, ایک صوبہ, ایک اسٹیٹ ہے مہاراشٹر, اس علاقے اور اس اسٹیٹ کے اندر ایک ڈاکٹر جن کا ابھی انتقال ہوا, جو بائی پاس سرجری کے اسپیشلسٹ ڈاکٹر تھے, عجیب و غریب ان کا حال, وہ حافظ قرآن تھے اور آپریشن میں جانے سے پہلے یاسین شریف پڑھتے, 2 رکعت نماز پڑھتے, اللہ سے دعا کر کے پھر آپریشن میں جاتے. ان کے ہاتھوں سے بائی پاس کے قریباً 1400 سے زائد آپریشن ہوئے اور اللہ نے ایک بھی آپریشن کو فیل نہیں کیا. یہ قرآن کی برکت ہے. تو قرآن عظیم الشان دولت ہے, اب تعالیٰ جل شانہ ہمارے اس عزیز عبداللہ کے سینے میں اس قرآن کو قیامت تک محفوظ فرمائے, تلاوت کی توفیق عطا فرمائے, اس کے معانی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کے والدین کے لیے ایصال ثواب کا ذریعہ بنائے, ان کے ماں باپ کی عزت و آبرو کا ذریعہ بنائے. رب تعالیٰ اس کی برکت سے اس کے تمام اقارب رشتہ دار, بلکہ جس استاد سے اس نے حفظ کیا ہو اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے. اس قرآن کی برکت سے اللہ اس مجلس میں بیٹھنے والے سارے مردوں کی سارے عورتوں کی تعالیٰ جل شانہ مغفرت فرمائے, اس لیے کہ یہ قرآن اللہ کی صفت ہے, کلام اللہ اللہ کی صفت ہے, اللہ بولا ہے, اور جیسے اللہ کی ذات لامحدود اس کی صفات بھی لامحدود ہے, اس لیے اللہ کی صفات کے واسطے سے بھی اگر کوئی دعا کرتا ہے تو اب تعالیٰ اس کی دعا قبول کرتے ہیں. تو کلام اللہ یہ اللہ کی صفت ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب التوحید میں یہ مسئلہ ثابت کیا کہ السوال بأسماء اللہ تعالی, اللہ کے ناموں سے سوال کرو, اللہ کے رزاقیت سے سوال کرو, اللہ کے کلام سے سوال کرو, اللہ کے شافی سے سوال کرو, یا اللہ کی جو صفات ہے ان صفات کے ذریعے سے بھی سوال کرو تو اب تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہے. تو اب تعالیٰ اس بچے کی برکت سے ہم تمام کی بھی مغفرت فرمائے اور ہم تمام کو قرآن کریم کی طرف توجہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی اولادوں کو حفظ قرآن کی دولت کی طرف مائل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں بہت خوش ہوں اس موقع پر کہ مولانا نے جو ہے قرآن کریم کے اعجاز میں اور اپنے بچے کی حفظ قرآن کے اعجاز میں مستقل طور پر غور رکھ کر باقاعدہ طور پر قرآن کریم کا اعجاز کیا. میں بار بار جب سے میں بیٹھا ہوں میرے دل میں ایک بات گونج رہی ہے, میرے دماغ میں ایک بات چل رہی ہے کہ انہوں نے قرآن کا احترام و عزت کی ہے. انشاءاللہ اللہ ان کے خاندانوں سے اور ان کی نسلوں سے نہ معلوم کتنے حفاظ پیدا فرمائیں گے, کتنے علماء پیدا فرمائیں گے. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر سے تشریف لائے, بچہ بیمار تھا,
بیوی سے پوچھا, بخاری شریف کی روایت ہے, بیوی سے پوچھا بچے کا حال کیا ہے, تو بیوی نے کہا ہدا. ہدا کا معنی ہوتا ہے اطمینان. اطمینان ہونے کا مطلب صحت ہو گئی, اور اطمینان کا ایک مطلب موت ہو گئی. اس لیے کہ مر جاتا ہے تو بھی اطمینان ہو جاتا ہے. اب بچہ تو مر گیا تھا, موت ہو گئی تھی, لیکن بیوی نے سوچا کہ میرا شوہر ایک لمبے سفر سے آیا ہے اور میں اس کو فوراً یہ کہہ دوں کہ بچے کا انتقال ہو گیا تو کتنی پریشانی ہوگی, پوری رات اس کی بیداری میں چلی جائے گی. اللہ کرے کہ ہماری ماں اور بہنوں کو بھی یہ توفیق ہو جائے. یہ تو فون ہی پر بیان کرنا شروع کر دیتی ہے حالات کو, مصائب کو, بیچارے کو چین سے مکان میں بھی نہیں آنے دیتی, وہیں سے سارے مصائب کو بیان کرنا شروع کر دیتی ہے. اسی لیے میں نے مستورات میں ایک بات کہی کہ ایک ہے زوجہ اور ایک ہے امرأۃن. امرأۃن اور زوجۃن میں فرق ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا کی بیویوں کا جب قرآن میں تذکرہ کیا تو ہر جگہ زوجہ تھا, اور دوسری عورتوں کا جب تذکرہ کیا تو وہ امرأۃن کہا. اہل لغت نے, اہل ڈکشنری نے, ڈکشنری لکھنے والوں نے یہ فرق کیا ہے, اگرچہ یہ قاعدہ کلیہ نہیں اکثریہ ہے, یہ فرق کیا ہے کہ امرأۃن اس کو کہتے ہیں جو نکاح میں تو آئی لیکن طبیعت کے موافق نہیں, اس کو امرأۃن کہا جاتا ہے. نوح کی بیوی نکاح میں آئی لیکن نوح پر ایمان نہیں لائی, امرأۃن کہا. فرعون کی بیوی نکاح میں ہے لیکن بعد میں موسیٰ پر ایمان لے آئی, امرأۃن کہا. لوط کی بیوی نکاح میں آئی ایمان نہیں لائی, امرأۃن کہا. اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو زوجہ کہا قرآن میں, کل ازواجک وبناتک, جگہ جگہ آپ پڑھ لیں. تو امرأۃن اور زوجۃن میں فرق یہ ہے کہ امرأۃن اس کو کہتے ہیں جو نکاح میں آئے طبیعت کے موافق نہ ہو, اور جو طبیعت کے موافق ہو اسے زوجہ کہا جاتا ہے. حضور کی بیویاں اتنی موافق تھی, اتنی موافق تھی کہ مرض الوفات میں اللہ کے نبی کی تکلیف بہت بڑھ گئی بیماری کی وجہ سے, تو ام حبیبہ کہنے لگی اللہ کے حبیب اللہ ایسا کیوں نہیں کرتا, آپ کی بیماری مجھے دے دے, میں مر جاؤں اور میری زندگی اللہ آپ کو دے دے. یہ ہے طبیعت کی موافقت. شاید یہ جملہ تو کبھی نکلے گا نہیں, اس کی تو امید بھی ہم نہیں کر سکتے ہیں, بلکہ یہ جملہ ہوگا کہ آپ تشریف لے جائیں میں بچوں کے ساتھ زندگی گزار لوں. تو خیر بہرحال اس کی امید تو بہت کم بلکہ نایاب کے درجے میں ہو سکتی ہے, لیکن بہرحال کم سے کم ہماری بیویاں اور ہماری بہنیں جو ہیں وہ زوجہ بنے, امرأۃن نہ بنے, تکلیفیں اور ایذائیں نہ پہنچائیں. تو ابو طلحہ کو کہا ہدا, ابو طلحہ سمجھے صحت ہو گئی, حتیٰ کہ بیوی نے رات میں ملاقات کے لیے بھی بلایا, ملاقات بھی ہوئی, صبح غسل کیا, نماز کے لیے جانے لگے تو بیوی نے کہا بچے کا انتقال ہو گیا ہے. اللہ اکبر, تو نے رات سے نہیں کہا؟ کہا اس لیے کہ آپ سفر سے آئے تھے, آپ کو تکلیف ہوتی اس لیے میں نے نہیں کہا. حضرت ابو طلحہ نے غسل کرنے کے بعد محلے کی مسجد میں نماز پڑھنے کے بجائے مسجد نبی میں تشریف لے, اور فجر کے بعد نبی علیہ السلام کو پورا واقعہ بیان کیا کہ حضرت ایسا ایسا ہوا. اللہ کے نبی کو بھی بڑا تعجب ہوا بیوی کے صبر پر. اور حضرت جملہ جو فرماتے ہیں بخاری میں ہے, حل عرستم اللیلہ, رات بھی گزاری تم نے, یعنی اس عالم میں رات گزاری. وہ تو بیوی ہی جانتی ہوگی کہ کتنا بڑا پتھر رکھا ہوگا. تو اب اللہ کے نبی بیوی کے اس صبر پر ایک دعا دے رہے ہیں, اور وہ دعا یہ ہے اللہ آج کے رات کی ملاقات سے ابو طلحہ کو لڑکا عطا فرما, اور اے اللہ اس کو حافظ قرآن بنا. محدثین لکھتے ہیں کہ حفظ قرآن سے بڑی بھی کوئی دولت ہوتی تو ضرور اللہ کے نبی دعا کرتے, معلوم ہوتا ہے اس سے بڑی کوئی دولت ہے. اسی لیے نبی نے یہ دعا کی کہ اللہ بچے کو حافظ قرآن بنا. بخاری شریف میں ہے کہ لڑکا ہوا وہ حافظ قرآن ہوا, اور پھر اس لڑکے کو آٹھ لڑکے ہوئے, یعنی ابو طلحہ کے آٹھ پوتے, اور اللہ نے ان سب کو بھی حافظ قرآن بنایا. یہ نبی کی دعا, ماں کا صبر, تو نو بچے حافظ قرآن. یہاں تک تو بخاری شریف پہ ہے, باقی محدثین آگے لکھتے ہیں کہ 300 سال تک اس ماں کے صبر کے نتیجے میں اور نبی کی دعا کے نتیجے میں ان کی نسل سے محدثین اور مفسرین پیدا ہوتے رہے.
تو قرآن کریم بہت بڑی دولت ہے. تعالیٰ جل شانہ اس بچے کو بھی ہم سب کو بھی قبول فرمائے, ہمیں اپنے اولادوں کی فکر کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے بچوں کے ایمان کی فکر کریں, ان کا ایمان باقی رہے. اور میں بہت خوش ہوں کہ آپ نے مستقل طور پر ان سے قرآن کے اعجاز میں اور قرآن کے اعجاز میں یہ ہال بک کرایا اور یہاں جلسہ رکھا. اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ان کی نسلوں میں بھی دین کو زندہ جاری و ساری فرمائے. اور واقعتاً حضرت ماں اسماعیل صاحب جو کہہ رہے تھے یہ مبالغہ نہیں, میں اس وقت جو ہے مجھے کئی جگہ بخاری شریف ختم کرانا تھا اور بہت سارے جلسے میں نے قبول کر لیے تھے, لیکن مولانا عباس صاحب میرے بیٹے ہیں, مجھ سے پڑھا ہے انہوں نے, بلکہ میری خدمت کی ہے انہوں نے, تو اور پھر ان کے والدین بھی دنیا سے رخصت ہو گئے, تو میرا فریضہ بنتا تھا کہ ان کا بچہ حافظ قرآن ہو وہ میرا بچہ ہے, تو میں ضرور حاضر ہوں. صرف اسی بنیاد پر میں حاضر ہو گیا, ورنہ یہ وقت میرا نہ یہاں آنے کا تھا نہ میرے پاس کوئی وقت تھا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی حاضری کو بھی قبول فرمائے اور ہم سب کے اللہ مغفرت کے فیصلے فرمائے. یہ چند باتیں اس وقت جو ذہن میں آئی میں نے عرض کر دی. یہ علماء کرام, یہ بزرگان دین ہیں, ان کی خدمتیں کرتے رہو, ان کی صحبت میں بیٹھتے رہو, ان سے فائدہ اٹھاؤ. اہل اللہ کی صحبت میں بیٹھنے سے, اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھنے سے, بزرگوں کی علماء کی صحبت میں بیٹھنے سے کچھ نہ صحیح تو کم سے کم ہمارے دل میں کچھ نہ کچھ تو روشنی ضرور پیدا ہوگی, اور مرتے وقت ہمیں اللہ تعالیٰ ایمان کے ساتھ اٹھائے گا. وصلی اللہ علی نبی کریم برحمتک یا ارحم الراحمین. www.attableeg.com The Revival of Iman. Alhamdulillah Rabbil Alameen Wa Al-Aqibatul Al-Mukhatim Wa Salatu Wa Salam Ala Sayyidil Anbiya'i Wa Al-Mursaleen Wa Ala Alihi Wa Sahbihi Ajma'in. Allahumma Salli Wa Sallim Daiman Abada Ala Habibika Khairil Khalqi Kullihim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا, اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الله اس مجلس کو قبول فرما. اے اللہ تیرے صفت کلام کی نسبت پر منعقد ہوئی ہے. دنیا میں جب کسی انسان کی کتاب پڑھی جاتی ہے تو لکھنے والا بہت خوش ہوتا ہے. اے اللہ تیری بھی کتاب کے اعجاز میں اے اللہ یہاں سب جمع ہوئے ہیں, یقیناً تو بھی خوش ہو رہا ہوگا. اے اللہ تو ہمیں اپنے کلام کی برکت سے معاف فرمانا, ہم سب کی مغفرت فرمانا, ہمارے گناہوں سے معافی عطا فرما, ہمارے سیئات سے معافی عطا فرما. اللہ ہمارے حسنات کو قبول فرما. اللہ اس بچے کے سینے میں تا قیام قیامت قرآن کو محفوظ فرما. ان کے والدین, اقارب, رشتہ دار, متعلقین, اساتذہ اور اسی طرح اللہ اس پورے مجمع کے لیے اس کو ذریعہ مغفرت بنا. اے اللہ اس کی برکت سے ہم سب کی مغفرت فرما دی. اللہ ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنا, مطیع اور فرما بردار بنا, اطاعت گزار بنا. اے اللہ بگڑنے سے, پھسلنے سے, زلالت سے, گمراہیوں سے ہماری نسلوں کی, ہماری اولادوں کی پورے پوری حفاظت فرما. اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما, ہمارے اہل و عیال کی مغفرت فرما, ہمارے بیوی بچوں کی مغفرت فرما, ہمارے آل اولاد کی مغفرت فرما, ہمارے متعلقین, اقارب, رشتہ داروں کی مغفرت فرما. الہ العالمین ہم سے محبت کرنے والوں کی, تعلق رکھنے والوں کی, بلکہ پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دے. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما, مرحومین کی مغفرت فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جو مصیبتوں میں مبتلا ہے ان کی مصیبتوں کے مسائل کو حل فرما دے. اے الہ العالمین جو بے قصور جیل میں پڑے ہوئے ہیں رہائی عطا فرما. اے اللہ جو غلط مقدمات میں ہیں نجات عطا فرما, سب کو آبرو عزت والی زندگی عطا فرما. اے اللہ جب سب جلائے آبرو عزت و ایمان کے ساتھ جلانا. اے اللہ ہمیں ایمان پر موت عطا فرمانا, ہمیں تلاوت پر موت عطا فرمانا, ہمیں نمازوں میں موت عطا فرمانا, ہمیں سجدوں میں موت عطا فرمانا. اللہ ہمیں مدینے کی گلیوں میں موت عطا فرمانا. اللہ ہم کتے اور بلوں کی طرح رجھرتی موت سے پناہ چاہتے ہیں.
اللہ ہم عزت والی موت چاہتے ہیں, ہم سب کو عزت والی موت عطا فرما. اللہ ہمیں وہ موت دے کہ تیرا پروانہ ہمیں مل رہا ہو. ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. الہ العالمین, ما بعد الموت کی زندگی کو بھی آسان فرما, قبر حشر کی زندگی کو بھی آسان فرما. اے اللہ تیری زیارت بھی ہمیں نصیب فرمانا. اے اللہ نبی کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی بھی نصیب فرمانا. اے اللہ جنت الفردوس میں ہم سب کو نبی کی رفاقت عطا فرمانا. اے اللہ ہمیں نمازوں کی لذت عطا فرمانا, ہمیں تلاوت قرآن میں مزہ عطا فرما, ہمیں سجدوں میں سرور عطا فرما, ہمیں ذکر میں مستی عطا فرما, ہمیں ذکر میں حلاوت عطا فرما. اے اللہ جو مانگا اپنے فضل سے عطا فرما, نہیں مانگا اپنے فضل سے نصیب فرما. اے الہ العالمین ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اس مجلس کے مخلصین کے آمینوں کے ساتھ قبول فرما. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمت. www.attableague.com, the reviver of Iman.